کشمیریت یعنی انسانیت، سخاوت، جنون، جذبہ اور قومی برادری کا ایسا ایک نام جو ہندوستان کے تاج کشمیر میں خصوصاً قابل مثال ہے۔ اپنوں میں وقت بتانا ہے، دل سے دل تک، دل سے دل تک، جنت کو پھر سے سجانا ہے، دل سے دل تک، دل سے دل تک، آو بنائے مل جل کے ہم ایک نیا رابطہ، سنانا ہے، دل سے دل تک، دل سے دل تک، دل سے دل تک۔